बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की ये मेरी वीडियो उन भाइयों के लिए है जो अमेरिका, कनाडा या अरब कंट्री से वापस आके पाकिस्तान में कोई बिज़नेस करना चाह रहे हैं, या पाकिस्तान में उनके पास कोई इन्वेस्टमेंट है लेकिन वो कोई बिज़नेस देख रहे हैं कि जिससे उनको कोई 1.5 से 2 मिलियन यानी कि लगा के कोई अच्छी इनकम, अच्छा रिटर्न हासिल कर सके। तो बहुत सारे पाकिस्तानी भाइयों को पता ही नहीं है कि फूड की जो फ्रेंचाइज है इंटरनेशनल, इनका क्या तरीकाकार है, इनकी इन्वेस्टमेंट कितनी है और इनमें रिटर्न कितना है, इनकी सेविंग बचत कितनी है। तो आज की मेरी वीडियो इसी सिलसिले में है कि आप मैकडोनल्ड और KFC वगैरह कितने मालियत में या कितनी कीमत में पाकिस्तान में हासिल कर सकते हैं और इसकी रिक्वायरमेंट क्या है और इसकी जो बचत है वो कितनी है। तो वीडियो देखने से पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा ताकि और भी भाई दोस्त लोग इसका फ़ायदा हासिल उठा सके। 1.5 से 2 मिलियन है और आपको थोड़ा सा भी पता है फूड के बिज़नेस का, कोई 30% भी पता है, तो आप बिला झिझक फूड के बिज़नेस में छलांग लगा दीजिए, इसमें इन्वेस्टमेंट कर दीजिए। पाकिस्तान में फूड का बिज़नेस कभी भी नाकाम नहीं हो सकता। तो ऊपर से अगर आपके पास फ्रेंचाइज हो, वो भी इंटरनेशनल यानी कि मैकडोनल्ड की या KFC की, तो क्या ही बात है। वो आपको पता है बाहर लाइनें लगी होती हैं लेकिन इनकी जो है वो इनकम ख़त्म नहीं होती। तो चलिए शुरू करते हैं कि किस तरह आप मैकडोनल्ड और KFC की फ्रेंचाइज पाकिस्तान में हासिल कर सकते हैं, इसकी इन्वेस्टमेंट कितनी है और इसकी सेविंग कितनी है, इसकी अर्निंग कितनी है। तो अगर आप इनका जो क्राइटेरिया है कि मैकडोनल्ड और KFC, अगर आप जिस इलाका या जिस टाउन में ओपन करना चाह रहे हैं वहाँ पे आमदोरफ्त या वहाँ की जो आबादी है वो कम से कम 5 लाख हो, यानी कि 5 लाख लोग वहाँ रहते हो या वहाँ वहाँ से उसका गुजर हो, तो आपको ये पहली शर्त पूरी कर देते हैं। दूसरी ये है कि इसके लिए आपको कम से कम 70-60 फुट का फ्रंट चाहिए ताकि इसकी आपको पता है टेक आउट भी है, यानी कि गाड़ी में बैठे ही आप बाहर फूड अपना हासिल करके बाहर जा सकते हैं। इसके अलावा इसकी पार्किंग भी चाहिए होती है। तो ये सारी इनकी रिक्वायरमेंट है, लेकिन जो मेन इनकी जी दोस्तों, मैकडोनल्ड और KFC की रिक्वायरमेंट में जो सबसे पहली रिक्वायरमेंट है वो है पाकिस्तान फूड अथॉरिटी से आपके पास फूड का लाइसेंस होना चाहिए, जो कि पाकिस्तान में मामूली चीज़ है। आपको पता है पाकिस्तान में सिवाय डॉलर रुपये के बाकी हर डॉक्यूमेंट्स ऐसे बन जाता है। ये हमारी बदकिस्मती है या खुशकिस्मती है, जैसा भी इसको समझे। तो सबसे पहले तो आपके पास फूड का लाइसेंस होना चाहिए। उसके बाद आपने वो लाइसेंस और जो जगह है आपके जहाँ पे आप KFC या मैकडोनल्ड की फ्रेंचाइज लेना चाह रहे हैं उसका मैप हो, उसके डॉक्यूमेंट्स हो, और साथ आपने 45 लाख रुपए की ड्राफ्ट जो मैकडोनल्ड की जो एप्लीकेशन है वो एप्लीकेशन फिल करके उनके दफ्तर में जमा कराना है। जो उनका ऑफिस है या उनकी रिक्वायरमेंट है वो मैं नीचे अपना लिंक दे रहा हूँ अपनी डिस्क्रिप्शन में, उसको आप क्लिक करके सारी वो एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और अपना एप्लीकेशन मैकडोनल्ड को या KFC को जमा करा सकते हैं। तो मैकडोनल्ड के लिए जो रिक्वायरमेंट है, जो इन्वेस्टमेंट है, कम से कम आपके पास 1 करोड़ 70-80 लाख रुपया होना चाहिए। तो आप किसी भी इलाके में जहाँ 5 लाख की आबादी हो या 5 लाख लोगों का गुजरना हो, कम से कम 2.5 से 5 लाख की रिक्वायरमेंट है उनकी कि 2.5 से 5 लाख तक लोग वहाँ से गुजरते हों, उनकी आमदरफ्त हो, यहाँ या उस इलाके में रहते हों। तो फिर आपको इजीली KFC और मैकडोनल्ड की फ्रेंचाइज मिल जाएगी। ये आपको पता है फास्ट फूड है, ये हर बंदा नहीं खाता और ख़ास तौर पे पाकिस्तान में इसका रुझान तो काफ़ी है, लेकिन फिर भी ये उस तरह नहीं खाया जाता जिस तरह ये यूरोपीय कंट्रीज़ में, ममालिक में खाया जाता है, क्योंकि यहाँ लोगों के पास टाइम नहीं होता। तो वो चाहते हैं कि हम सैंडविच लें और ऑफिस जाते हुए या घर जाते हुए खा लें। तो सब मैकडोनल्ड की आपको लिए चाहिए होगा 1 करोड़ से 70-80 लाख रुपया, 45 लाख उनकी सिक्योरिटी है। उसके बाद वो आपने वो डॉक्यूमेंट अपना उसकी जो जितनी भी डेकोरेशन है वो खुद करते हैं, लेकिन आपके पास जो रियल स्टेट है वो कोई ढांचा होना चाहिए या कुछ उससे इमारत होनी, उसके लिए तो आपको पैसे चाहिए होते हैं। उसके बाद कुछ फीसें होती हैं और कुछ एजेंट की फ़ीस होगी, कोई वकील की फ़ीस होगी। इसके बाद अंदर आपको पता है सारा सुई गैस का, इलेक्ट्रिक का सारा आपके कनेक्शन हो। उसके बाद फिर मैकडोनल्ड की अपनी जिम्मेदारी है कि वो किस तरह आपको रेनोवेट करके देता है।
تو میکڈونلڈ کے لیے ساری ڈیٹیل آپ کے سامنے یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کے پاس جگہ ہو، اس کے بعد آپ کے پاس 1 کروڑ سے لے کے 70-80 لاکھ تک اماؤنٹ ہو، تو آپ میکڈونلڈ کی ایزیلی فرنچائز لے سکتے ہیں کسی ایسے جگہ پہ جہاں کہ 20 یا 30 کلومیٹر تک اور میکڈونلڈ کی برانچ نہ ہو۔ تو اس کے جو انکم ہے، جو سیونگ ہے، یعنی کہ اس کی ڈیلی کی جو سیل ہوتی ہے وہ 2 سے 2.5 لاکھ ہے عام جو فرنچائز ہے، اور اس میں آپ دیکھ لیں 30% بچت ہے، یعنی 2 لاکھ ہوگی تو 60,000 روپیہ آپ کو بچتا ہے، جو مہینے کا تقریباً 18۔ تو جو ویکنڈ ہے، یعنی کہ جو سیٹرڈے سنڈے ہے یا فرائیڈے ہے، ان میں اس کی سیل 3 سے 4 لاکھ تک بھی چلی جاتی ہے۔ تو اس کا کوئی آپ منتھلی راؤنڈ بورڈ لگا لیں، کوئی 22 سے 23 لاکھ روپے کی اس کی جو ہے وہ انکم ہے، اور اس میں سیونگ جو ہے، جو ارننگ ہے، وہ لگا لیں آپ 30%۔ اخراجات آپ نکال کے سارا کچھ آپ لازمی کوئی 12 سے 13 لاکھ، جو اچھی خاصی رقم ہے، آپ کو پتہ ہے پاکستان میں یہ اس کی بچت ہے۔ تو اس لیے آپ کوشش کریں کہ کوئی بھی پیسے ادھر ادھر 30-40-50 لاکھ روپے کا کوئی چھوٹا موٹا ہوٹل کھولنے کے بجائے اگر آپ فرنچائز لے لیتے ہیں تو یہ آپ کو ساری زندگی کے لیے اچھی، بلکہ آنے والی نسلوں کے لیے بھی اچھی بچت، اچھی سیونگ ہے۔ اس کے بعد ہے آپ جب آپ کی اپلیکیشن ایکسیپٹ ہو جاتی ہے تو وہ پھر آپ سے 3 سے 4 بندوں کا سٹاف مانگے گے جن کو آپ نے ٹرین کرنا ہے۔ وہ ٹریننگ دیں گے آپ کو 15 دن کی، آپ بھی اس میں شامل ہوں گے کہ کس طرح مینجمنٹ کرنی ہے، کیا کیا ریکوائرمنٹ ہے۔ اس میں آپ کو پتہ ہے کہ فوڈ وغیرہ تو وہ سارا خود ہی دے جاتے ہیں ڈیلی، اور شام کو جو بچتا ہے وہ واپس لے جاتے ہیں، ڈیلی ان کا فوڈ فریش ہوتا ہے۔ لیکن آپ کے جو 3 بندے ہیں ان کو وہ ٹریننگ دیں گے، 2 اس میں کک ہوتا ہے اور ایک مین پہ جو کیشر وغیرہ ہوتا ہے اس کو۔ تو اس میں 3 بندوں کی آپ کی ٹریننگ شامل ہوتی ہے، اور بیچ میں آپ جو مینجمنٹ والے ہیں اپنے آپ کو یا اپنا کسی بھی ساتھی کو بھیجنا چاہتے ہیں تو آپ بھیج سکتے ہیں۔ تو اس میں 3 بندوں کی آپ کی ساری ٹریننگ ہوگی، اور اس کے بعد 15 دن کے بعد پھر آپ کا وہ وزٹ کرتے ہیں سائٹ پہ، اس کی ساری وہ میجرمنٹ کر کے پھر اس حساب سے وہ 1 مہینے کے اندر اندر اس کی ساری رینوویشن کرتے ہیں۔ اس کے بعد بورڈ وغیرہ کا خرچہ، وہ سارا بورڈ وغیرہ خرچہ بھی خود ہی کرتے ہیں، اور اس کی مارکیٹنگ آپ کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ تو آپ کو پتہ ہے ڈیلی ٹی وی میں، موویز میں، ہر جگہ میکڈونلڈ KFC کی کمرشل چلتی رہتی ہے۔ تو یہ ایسا بزنس ہے جس میں آپ کبھی بھی لاس نہیں کھائیں گے، کبھی بھی آپ کو گھاٹا نہیں ہوگا۔ تو اس لیے اس کو آپ بنا کسی سے مشورہ کیے بنا سوچے اس کو شروع کر سکتے ہیں، یہ میری گارنٹی ہے، اس میں آپ کو کبھی بھی لاس نہیں ہوگا۔ تو یہ ایسے بزنس جن کو ابھی لوگوں کو پتہ نہیں کتنے اربوں لگ جاتے ہیں، اس میں اربوں روپے نہیں چاہیے۔ اس میں آج کل آپ کو پتہ ہے 2 سے 2.5 کروڑ کی کیا ویلیو ہے، کچھ بھی نہیں۔ آج کل تو جو عام بندہ رہ رہا ہے گھر میں، جس کا اپنا گھر ہے، وہ 2.5-3 کروڑ کا ہوتا ہے۔ تو اگر اس طرح کا آپ کا بزنس کوئی سیٹ اپ شروع ہو جاتا ہے تو آپ کے لیے تو کئی گھر آپ لے سکتے ہیں۔ تو کوشش کریں کہ اپنا جلدی کوئی اس طرح کی فرنچائز لے کے کوئی بزنس سیٹ اپ کر لیں۔ ریکوائرمنٹ ہم نے آپ کو بتا دی ہے، کوئی مزید آپ کو سمجھ نہ لگے تو نیچے لنک میں آپ اس کا سوال دے سکتے ہیں، پوچھ سکتے کے پاس KFC کی جو ہے وہ ریکوائرمنٹ کم ہے، یعنی کہ وہ آپ کو 70 سے 80 لاکھ روپے میں ہی فرنچائز مل جاتی ہے، اور وہ آپ چاہے 4 بازار چھوڑ کے بھی لے سکتے ہیں، یعنی کہ KFC ہے ایک جگہ پہ تو آپ اس سے 4 بلاک چھوڑ کے دوسری KFC کی فرنچائز لے سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کے پاس پارکنگ بھی ہو چل جائے گی، نہ بھی ہو وہ چل جائے گی، کیونکہ وہ زیادہ تر ان کا ٹیک وے ہوتا ہے، یا اگر بیٹھنے کے لیے جگہ ہو تو آپ کو پتہ ہے زیادہ بہتر ہے۔ تو KFC کے لیے ان دونوں کے ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ دبئی میں ہے، ان دونوں کا لنک میں نیچے دے رہا ہوں، ان کو آپ جا کے کلک کر کے وہاں پہ آپ فرنچائز کے لیے اپلیکیشن دے سکتے ہیں، اور 6 سے 8 ماہ میں آپ کا باری آ جاتی ہے، یعنی کافی لوگوں نے دی ہوتی ہے۔ لیکن آپ بھی کوئی لوکیشن دے کے جہاں کہ آپ کے پاس اچھی جگہ ہے، کوشش کریں جو جس جگہ پہ آپ فرنچائز لے رہے ہیں وہ آپ کی اپنی ہو، تاکہ کل کو کوئی پریشانی نہ آپ کو بنے۔ تو KFC کو ہے وہ 70 سے 80 لاکھ روپے ہے، اس کی جو ڈرافٹ جمع کرانا پڑتا ہے وہ 25 لاکھ کا ڈرافٹ ہے، اس کے بعد باقی دوسرے اخراجات ہیں، تو وہ ٹوٹل جو آپ کی انویسٹمنٹ آ جائے گی وہ 80 لاکھ روپیہ ہے، تو آپ کو KFC کی فرنچائز اوپن ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد اگر آپ کو کسی قسم کی پریشانی ہوتی ہے دونوں فرنچائز لینے میں تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں،
ہماری فیس 2 ملین ہے، یعنی 20 لاکھ روپیہ ہم لیتے ہیں، تو اس میں ہم آپ کو میکڈونلڈ کی اور KFC کی فرنچائز لے کے دے سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو ہمیں نیچے میسج کرنا پڑے گا، اپنا ای میل وغیرہ ہم آپ کو ای میل بھیجیں گے، اور اس کے بعد جو بھی ریکوائرمنٹ ہوگی وہ آپ نے پوری کرنی ہے۔ ہم نے جسٹ آپ کو یہ ہے کہ کنفرم ہم آپ کو KFC اور میکڈونلڈ کی فرنچائز لے کے دے سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آپ نہیں تو کچھ اور لوگ اس کو کھول سکیں اور ہمارے پاکستانی بھائیوں کا بھلا ہو سکے، زیادہ سے زیادہ جاب پیدا ہوں۔ اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔